قليل الله كي شدت إجاهت هي قرباني قليل الله كي شدت إجاهت هي قرباني خليل الله كي شدت اجاهت ہے قربانی وہ ابراہیم تھے اور ان کی سنت ہے ابراہیم تھے اور ان کی سنت ہے یہ قربانی سبق ایک باپ کی چاہت کا ہے اس میں جہاں سبق ایک باپ کی چاہت کا ہے اس میں جہاں والو سبق ایک باپ کی چاہت کا ہے اس میں جہاں والو سبق ایک باپ کی چاہت کا ہے اس میں جہاں والو سبھی خواہش پہ سکرو اس قیامت ہے یہ قربانی سبھی خواہش پہ سکرو اس قیامت ہے یہ قربانی قلیل اللہ کی شدت چاہت ہے یہ قربانی خلیل اللہ کی شدت چاہت ہے یہ قربانی وہ ابراہیم تھے اور ان کی سنت ہے یہ قربانی وہ ابراہیم تھے اور ان کی سنت ہے یہ قربانی